بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعال محمد السلام علیکم ورحمت اللہ روحانی رہنمائی اور روحانی علاج کے سلسلے کا پروگرام لے کے آپ سب کی خدمت میں حاضر ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ آپ جہاں بھی ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو وہاں ہر آفت سے محفوظ رکھیں۔ آج میں آپ سب کے لیے اور خصوصاً ان کے لیے جن کا گھر نہیں ہے، بہت فون آتے ہیں تو میں نے کہا کہ کیوں نہ میں جہاں جہاں بھی کوئی میرا بہن بھائی میرا بیٹا بیٹی رہتا ہے جن کو خواہش ہے ان کا اپنا گھر ہو، جو کرائے پہ ہیں جو کسی دوسری جگہ رہتے ہیں، تو آج ہم آپ کو اپنا مکان حاصل کرنے کا ایک بہت ہی مجرب جو وظیفہ ہے وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ آپ نے بعد نماز عشاء سورہ احراف اور اس کی آیت نمبر 10 اس کو 90 ٹائم یعنی 90 مرتبہ پڑھیں گے، اس کے اول 7 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے اور آخر میں بھی 7 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے، اور پھر آپ انتہائی خلوص دل سے اور کامل یقین سے دعا کریں گے اپنے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے اس مقصد کے لیے۔ تو آپ یقین کریں کہ ایسے اسباب پیدا ہوں گے کہ آپ حیران ہو جائیں گے، اللہ تعالیٰ کے فضل سے اللہ تعالیٰ آپ کو ایک بہترین چھت نصیب فرمائیں گے، آپ کو اپنا گھر نصیب فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اسی دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔